ایک عرب دانا نے اپنے بیٹوں کو نصیحت کی کہ سات قسم کی عورتوں سے کبھی شادی مت کرنا خواہ وہ حسن و جمال اور مال و دولت میں بے مثال ہی کیوں نہ ہوں کیونکہ ان میں سے کسی کے ساتھ شادی کرنے کے بعد ساری زندگی پچھتاوا ہی رہے گا وہ سات عورتیں یہ ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم ناظرین اسلام نے عورت کو اعلیٰ مقام دیا ہے اسلام کی نظر میں انسانی لحاظ سے مرد اور عورت دونوں برابر ہیں لہٰذا مرد کے لیے اس کی مردانگی قابل فخر نہیں اور نہ عورت کے لیے اس کی نسوانیت باعث شرم کی بات ہے ہر فرد کی زندگی میں عورت کسی نہ کسی صورت میں ایک مؤثر کردار ادا کرتی ہے ایک متوازن اور ترقی یافتہ معاشرے کی بنیاد رکھنے میں عورت کی بہت بڑی اہمیت ہے قرآن مجید اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں عورت کے مقام کے بارے میں کئی ایک آیات موجود ہیں عورت خواہ ماں بہن بیوی یا بیٹی ہو اسلام نے ان میں سے ہر ایک کے حقوق اور فرائض کو تفصیل کے ساتھ بیان کیا ہے شریعت متحرہ میں میاں بیوی بی کے باہمی حقوق کو بہت اہمیت کے ساتھ بیان کیا گیا ہے اور دونوں کو ایک دوسرے کے حقوق کے بہت تقید بھی کی گئی ہے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر میں کسی کو یہ حکم کر سکتا کہ وہ کسی غیر اللہ کو سجدہ کرے تو میں یقیناً عورت کو حکم کرتا کہ وہ اپنے خامند کو سجدہ کرے ایک اور جگہ پر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مومنین میں سے کامل ترین ایمان اس شخص کا ہے جو ان میں سے بہت زیادہ خوش اخلاق ہو اور تم میں بہتر وہ شخص ہے جو اپنی عورتوں کے حق میں بہتر ہے عورت معاشرتی اعتبار سے ایک مرکزی کردار ادا کرتی ہے مختلف ثقافتوں میں اس کی حیثیت اور ذمہ داریاں مختلف ہو سکتی ہیں مگر عمومی طور پر عورتیں خاندان کی بنیاد ہوتی ہیں بچوں کی تربیت کرتی ہیں اور معاشرتی تبدیلیوں میں اہم کردار ادا کرتی ہیں عورت کی تعلیم صحت اور اقتصادی مواقع تک رسائی اس کی خود مختاری اور معاشرتی حیثیت میں بہتری لانے کے لیے بہت ضروری ہے بعض معاشروں میں عورت کو مختلف چیلنجز کا سامنا کرنا پڑتا ہے جیسا کہ جینڈر ایکویلٹی اور تشدد مگر بہت سی عورتیں ان چیلنجز کے خلاف جدوجہد کر رہی ہیں اور تبدیلی کا باعث بن رہی ہیں ناظرین اسلامی لحاظ سے عورت کو بہت اہم مقام دیا گیا ہے قرآن اور حدیث میں عورت کے حقوق عزت اور مقام پر بہت زیادہ زور دیا گیا ہے سب سے پہلے تعلیم اسلام نے عورت کی تعلیم کو فرض قرار دیا ہے جیسا کہ علم کا طلب ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض کیا گیا ہے وراثت عورتوں کو وراثت کا حق دیا گیا ہے جو کہ بعض معاشروں میں محدود تھا اس سے پہلے نہیں تھا ازدواجی حقوق اسلام میں شوہر کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنی بیوی کی محبت عزت اور مالی حفاظت کرے مقام ماں کی حصیت جنت ماں کے قدموں کے نیچے ہے اس کے اصول کے تحت ماں کا مقام اسلام کی نظر میں بہت زیادہ بلند ہے اتنا مقام کسی نے نہیں دیا سماجی کردار عورت کو معاشرتی اور اقتصادی زندگی میں شرکت کی اجازت دی گئی ہے بشرطے کے اسلامی حدود کا خیال رکھا جائے پیارے دوستو اسلام نے عورت کو علم حاصل کرنے کی پوری ازادی دی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علم کا طلب ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض ہے یہ اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ علم کا حصول کسی بھی جنس کے لیے ضروری ہے اسلام میں نکاح ایک اہم معاہدہ ہے جس میں دونوں فریقین کے حقوق اور ذمہ داریاں طے کی گئی ہیں شوہر کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنی بیوی بی کی مالی حفاظت کرے جبکہ بیوی بی کی ذمہ داری ہے کہ وہ گھر کا خیال رکھے بیوی بی کو طلاق کا حق بھی دیا گیا ہے جو اس کی خود مختاری کا مظہر ہے روایات میں آتا ہے کہ ایک شخص نے اپنی بیوی کے گھر سے نکلنے پر پابندی لگا دی اس عورت کا باپ بیمار ہوا تو اس نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پیغام بھیج کر دریافت کیا کہ وہ اپنے والد کے پاس جائے یا خامند کی فرما برداری کرے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خامند کی اطاعت کا حکم دیا کچھ عرصہ بعد اس کے باپ کا انتقال ہو گیا تو اس عورت نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پیغام بھیجا جس کے جواب میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے شوہر کی اطاعت کی وجہ سے تمہارے باپ کی مغفرت فرما دی ہے ناظرین یہاں یہ بات بھی قابل غور ہے کہ شوہر کے لیے یہ جائز نہیں ہے کہ وہ بیوی بی کو اس کے والدین سے ملنے سے روک دے اور قطع تعلق کر دے لیکن اس حدیث سے ظاہر ہوتا ہے کہ اگر شوہر بیوی کو کسی بات سے منع کر دے تو بیوی پر اس کی بات کا ماننا لازم ہے یہاں یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ اگر شوہر بیوی کو اس کے والدین سے ملنے سے منع کرے اور بیوی اس کی اجازت کے بغیر ان سے مل لے تو اس صورت میں شرن بیوی شوہر کی نافرمان نہیں کہلائے گی ایک عرب دانہ نے اپنے بیٹیوں کو نصیحت کی کہ بیٹا سات قسم کی عورتوں سے کبھی شادی مت کرنا خواہ و حسر و جمال اور مال و دولت میں بے مثال ہی کیوں نہ ہوں کیونکہ ان میں سے کسی کے ساتھ بھی شادی کرنے کے بعد ساری زندگی تجھے پچھتانا ہی پڑے گا پچھتاوا ہی اس سے رہے گا وہ سات عورتیں کون سی ہی ہیں آئیے آپ کو بتاتے ہیں وہ سات عورتیں یہ ہیں نمبر ایک وہ عورت جو ہر وقت سر پر پٹی باندھے رکھے کیونکہ شکوہ شکایت ہی ہمیشہ اس کا معمول ہوگا نمبر دو وہ عورت جو ہر وقت مرد پر احسان ہی جتاتی رہے کہ میں نے تیرے ساتھ یہ احسان کیا اور تجھ سے تو مجھے کچھ حاصل ہی نہیں ہوا نمبر تین وہ عورت جو ہر وقت اپنے ماں باپ یا اگر وہ طلاق شدہ ہے تو سابقہ خامد کو ہی یاد کرتی رہے اور کہے کہ وہ تو بڑا اچھا تھا مگر تم ویسے نہیں ہو نمبر چار وہ عورت جو خاون سے ہر وقت فرمائش ہی کرتی رہے جو چیز بھی دیکھے اس کی طلبگار ہو جائے نمبر پانچ وہ عورت جو ہمیشہ ماضی کو یاد کرے کہ فلاں وقت میں میرے پاس یہ تھا وہ تھا اب نہیں ہے نمبر چھ وہ عورت جو ہر وقت اپنی چمک دمک بناؤ سنگھار میں ہی لگی رہے گھر کی اسے کوئی فکر نہ ہو نمبر سات وہ عورت جو تیز زبان ہو ہر وقت باتیں بتانا ہی اس کا کام ہو ناظرین اللہ تعالیٰ نے مرد کو عورت پر حاکم مقرر کیا ہے شوہر کے ذمہ بیوی بی کا خیال رکھنا اور اس کی رہنمائی ہے اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے مرد کو کچھ جسمانی اور عقلی خصائص سے نوازا ہے اور اس پر کچھ مالی امور بھی واجب کیے ہیں ارشاد باری تعالیٰ ہے مرد عورتوں پر حاکم ہے اسی طرح رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عورت کے لیے جائز نہیں کہ وہ اپنے شوہر کی اجازت کے بغیر روزہ بھی رکھے اور نہ یہ جائز ہے کہ وہ اس کے گھر میں اس کی اجازت کے بغیر کسی کو داخل ہونے دے اللہ تعالیٰ ہمیں سنت نبوی پر عمل کرنے کی مکمل عطا فرمائے آمین سما آمین ناظرین آخر میں کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کر دیں ملتے ہیں آپ سے اپنی اگلی ویڈیو کے ساتھ تب تک اپنا بہت خیال رکھیے گا اللہ حافظ